214वां दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तिलावत। पहला तवारीख उसका 12वां बाब 23वीं आयत से लेकर 14वें बाब की 17वीं आयत तक। और जो लोग जंग के लिए हथियार बांधकर हिब्रून में दाऊद के पास आए ताकि खुदावंद की बात के मुआफिक साउल की मुमलकत को उसकी तरफ मुंतकिल करें, उनका शुमार ये है। बनी यहूदा 6800 जो सिपर और नेजा लिए हुए जंग के लिए मुसल्ला थे। बनी शमौन में से जंग के लिए 7100 जबरदस्त सूरमा। बनी लावी में से 4600। और यहोयदा हारूनियों का सरदार था और उसके साथ 3700 थे। और सद्दूक एक जवान सूरमा और उसके अबाई घराने के 22 सरदार। और साउल के भाई बनी बिन्यामीन में से 3000। लेकिन उस वक्त तक उनका बहुत बड़ा हिस्सा साउल के घराने का तरफदार था। और बनी इफ्राइम में से 20,800 जबरदस्त सूरमा जो अपने अबाई खानदानों में नामी आदमी थे। और मनस्सी के आधे कबीला से 18,000 जिनके नाम बताए गए थे कि आकर दाऊद को बादशाह बनाए। और बनी इश्कार में से ऐसे लोग जो जमाना को समझते और जानते थे कि इस्राएल को क्या करना मुनासिब है, उनके सरदार 200 थे और उनके सब भाई उनके हुक्म में थे। और जबूलून में से ऐसे लोग जो मैदान में जाने और हर किस्म के जंगी आलात के साथ मार्का आराई के काबिल थे 50,000। ये सफ आराई करना जानते थे और 2 दिले ना थे। और नफ्ताली में से 1000 सरदार और उनके साथ 37,000 ढालें और भाले लिए हुए। और दानियों में से 28,600 मार्का आराई करने वाले। और आशर में से 40,000 जो मैदान में जाने और मार्का आराई के काबिल थे। और यर्दन के पार के रूबनियों और जिद्दियों और मनस्सी के आधे कबीला में से 1,20,000 जिनके साथ लड़ाई के लिए हर किस्म के जंगी आलात थे। ये सब जंगी मर्द जो मार्का आराई कर सकते थे खलूसे दिल से हब्रून को आए ताकि दाऊद को सारे इस्राएल का बादशाह बनाए। और बाकी सब इस्राएली भी दाऊद को बादशाह बनाने पर मुत्तफिक थे। और वो वहां दाऊद के साथ 3 दिन तक ठहरे और खाते पीते रहे, क्योंकि उनके भाइयों ने उनके लिए तैयारी की थी। मां सिवा उनके जो उनके करीब के थे, बल्कि इश्कार और जबूलून और नफ्ताली तक के लोग गधों और ऊंटों और खच्चरों और बैलों पर रोटियां और मैदा की बनी हुई खाने की चीजें और अंजीर की टिक्कियां और किशमिश के गुच्छे और मैं और तेल लादे हुए और बैल और भेड़ बकरियां इफरात से लाए, इसलिए कि इस्राएल में खुशी थी। पहला तवारीख उसका 13वां बाब। और दाऊद ने उन सरदारों से जो 1000 और 100 पर थे, यानी हर एक सर लश्कर से सलाह ली। और दाऊद ने इस्राएल की सारी जमात से कहा कि अगर तुमको अच्छा लगे और खुदावंद हमारे खुदा की मर्जी हो तो आओ, हम हर जगह इस्राएल के सारे मुल्क में अपने भाइयों के जिनके साथ काहिन और लावी भी अपने नवाहीदार शहरों में रहते हैं कहला भेजें, ताकि वो हमारे पास जमा हों और हम अपने खुदा का संदूक फिर अपने पास ले आए, क्योंकि हम साउल के अय्याम में उसके तालिब ना हुए। तब सारी जमात बोल उठी कि हम ऐसा ही करेंगे, क्योंकि ये बात सब लोगों की निगाह में ठीक थी। तब दाऊद ने मिस्र की नदी सेहूर से हमाद के मदखल तक के सारे इस्राएल को जमा किया, ताकि खुदा के संदूक को करीत यारीम से ले आए। और दाऊद और सारा इस्राएल बाला को
یعنی کریت یاریم کو جو یہودا میں ہے گئے تاکہ خدا کے صندوق کو وہاں سے لے آئیں جو کروبیوں پر بیٹھنے والا خداوند ہے اور اس نام سے پکارا جاتا ہے۔ اور وہ خدا کے صندوق کو ایک نئی گاڑی پر رکھ کر ابیناداب کے گھر سے باہر نکال لائے، اور عزا اور اخیو گاڑی کو ہانک رہے تھے۔ اور داؤد اور سارا اسرائیل خدا کے آگے بڑے زور سے گیت گاتے اور بربت اور ستار اور دف اور جھانج اور ترہی بجاتے چلے آتے تھے۔ اور جب وہ کیدون کے کھلیان پر پہنچے تو عزا نے صندوق کے تھامنے کو اپنا ہاتھ بڑھایا کیونکہ بیلوں نے ٹھوکر کھائی تھی۔ تب خداوند کا قہر عزا پر بھڑکا اور اس نے اس کو مار ڈالا، اس لیے کہ اس نے اپنا ہاتھ صندوق پر بڑھایا تھا، اور وہ وہیں خدا کے حضور مر گیا۔ تب داؤد اداس ہوا اس لیے کہ خداوند عزا پر ٹوٹ پڑا، اور اس نے اس مقام کا نام پرز عزا رکھا جو آج تک ہے۔ اور داؤد اس دن خدا سے ڈر گیا اور کہنے لگا کہ میں خدا کے صندوق کو اپنے ہاں کیوں کر لاؤں؟ سو داؤد صندوق کو اپنے ہاں داؤد کے شہر میں نہ لایا، بلکہ اسے باہر ہی باہر جاتی عبید ادوم کے گھر میں لے گیا۔ سو خدا کا صندوق عبید ادوم کے گھرانے کے ساتھ اس کے گھر میں 3 مہینے تک رہا، اور خداوند نے عبید ادوم کے گھر اور اس کی سب چیزوں کو برکت دی۔ پہلا تواریخ اس کا 14واں باب۔ اور سور کے بادشاہ ہیرام نے داؤد کے پاس ایلچی اور اس کے واسطے محل بنانے کے لیے دیودار کے لٹھے اور راج اور بڑھائی بھیجے۔ اور داؤد جان گیا کہ خداوند نے اسے بنی اسرائیل کا بادشاہ بنا کر قائم کر دیا ہے، کیونکہ اس کی سلطنت اس کے اسرائیلی لوگوں کی خاطر ممتاز کی گئی تھی۔ اور داؤد نے یروشلم میں اور عورتیں بیاہ لیں، اور اس سے اور بیٹے بیٹیاں پیدا ہوئے۔ اور اس کے ان بچوں کے نام جو یروشلم میں پیدا ہوئے یہ ہیں: سموا اور سباب اور ناتن اور سلیمان اور ابہار اور الیسوا اور الفالت اور نوجا اور نفج اور یفیہ اور السمیہ اور الیسما اور بالیدہ اور الیفالت۔ اور جب فلسطینیوں نے سنا کہ داؤد ممسوح ہو کر سارے اسرائیل کا بادشاہ بنا ہے تو سب فلسطی داؤد کی تلاش میں چڑھ آئے، اور داؤد یہ سن کر ان کے مقابلہ کو نکلا، اور فلسطینیوں نے آ کر رفائم کی وادی میں دھاوا مارا۔ تب داؤد نے خدا سے سوال کیا، کیا میں فلسطینیوں پر چڑھ جاؤں؟ کیا تو ان کو میرے ہاتھ میں کر دے گا؟ خداوند نے اسے فرمایا، چڑھ جا، کیونکہ میں ان کو تیرے ہاتھ میں کر دوں گا۔ سو وہ بال پرازیم میں آئے، اور داؤد نے وہیں ان کو مارا۔ اور داؤد نے کہا، خدا نے میرے ہاتھ سے میرے دشمنوں کو ایسا چیرا جیسے پانی چاک چاک ہو جاتا ہے۔ اس سبب سے انہوں نے اس مقام کا نام بال پرازیم رکھا، اور وہ اپنے بتوں کو وہیں چھوڑ گئے، اور وہ داؤد کے حکم سے آگ میں جلا دیے گئے۔ اور فلسطینیوں نے پھر اس وادی میں دھاوا مارا، اور داؤد نے پھر خدا سے سوال کیا، اور خدا نے اس سے کہا کہ تو ان کا پیچھا نہ کر، بلکہ ان کے پاس سے کترا کر نکل جا، اور توت کے پیڑوں کے سامنے سے ان پر حملہ کر۔ اور جب تو توت کے درختوں کی پھنگیوں پر چلنے کی سی آواز سنے تب لڑائی کو نکلنا، کیونکہ خدا تیرے آگے آگے فلسطینیوں کے لشکر کو مارنے کے لیے نکلا ہے۔ اور داؤد نے جیسا خدا نے اسے فرمایا تھا کیا،
اور انہوں نے فلسطینیوں کی فوج کو جباؤن سے جزر تک قتل کیا، اور داؤد کی شہرت سب ملکوں میں پھیل گئی، اور خداوند نے سب قوموں پر اس کا خوف بٹھا دیا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔